أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين القديم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي. القاتل لما صدق والفاتح لمن غلق. المعلن الحق بالحق وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله وما يعلم تاويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا ما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على یہاں دو تقریریں آج کے علاوہ اور رہ جاتی ہیں. میری خجالت اسی طرح سے برفرکار ہے جیسے میں مبحث پر اپنے دلائل کو پیش کرتا جا رہا ہوں ویسے ہی میں ایسا محسوس کرتا ہوں کہ حق موضوع ادا نہ ہو سکا. ایک دریائے بے پایاں ہے یہ آیہ شریفہ اور زخیم کتابیں اس سلسلے میں لکھی گئی ہیں. زخیم کتابیں لکھی گئی ہیں. سب سے اہم کتاب جو آپ کے ذہن میں رہے اور اگر کبھی اہل علم کو زمانہ ساتھ دے تو یہ کتاب میسر آ جائے تو یقیناً پڑھیں، متشابہات القرآن، محمد ابن علی ابن شہراشوف کی کتاب ہے. عجیب کتاب ہے. اصول کے متشابہات سے بحث کی ہے، فروع کے متشابہات سے بحث کی ہے. پورے قرآن میں جتنی ان کی نگاہ میں متشابہ آیتیں تھیں سب پر بحث کی ہے. ضخیم کتاب ہے، ضخیم کتاب ہے. نایاب کتاب تھی، ابھی اس کو قدیم کتاب خانوں سے حاصل کر کے شائع کیا گیا ہے، متشابہات القرآن. اسی طرح سے ایک بات آغاز تقریر میں آج یاد رکھیے کہ اسی متشابہ، محکم، ناسخ، منسوخ، رخصت، عزیمت اور معاجز قرآن پر بنا رکھ کر اتنا لٹریچر جمع کیا گیا، اتنی کتابیں لکھی گئیں اور اتنا سرمایہ اسلام کے پاس جمع ہو گیا
کہ دنیا کی تاریخ میں کسی فکر پر بنیاد رکھ کر اتنی کتابیں کبھی نہیں لکھی گئی جس قدر کے علوم قرآن پہ کتابیں لکھی گئی, علوم قرآن پہ کتابیں. اور یہ حقیقت ہے کہ دہشت پیدا کرنے والی یہ بات ہے غیر مسلم کے لیے کہ ایک آسمانی کتاب کو بنیاد بنا کر اس سے اتنے علوم کا استخراج, اتنے احکام کا استنباط, یہ عام سوچنے والوں اور عام فکر کرنے والوں کا یارہ نہیں, یہ ان کی استطاعت نہیں, بلکہ یہ وہ اشارے ہیں, وہ نصوص ہیں, وہ ہدایات ہیں, وہ ارشادات جو وارثان کتاب سے چلے, وارثان کتاب سے چلے اور حاصل کرنے والوں نے ان کی چوکھٹوں پر کھڑے ہو کر ان اشارات کو وہاں سے لیا اور اپنی طرف منسوب کر کے کچھ اول کو بدل کر, کچھ آخر کو بدل کر دنیا کے سامنے پیش کیا اور کہا کہ یہ ہماری اپنی کوشش ہے, مگر جب آپ اس کوشش پہ نظر ڈالیں تو پتا چلے گا کہ اس کی ابتدا کیا ہے, کہاں تک مناسب ہے, کہاں سے غلطی کی. یہ جو جملہ آپ تک پہنچایا گیا یہ جملہ تفصیل طلب ہے مگر زمانہ سازگار نہیں, زمانہ سازگار نہیں, میرے پاس وقت نہیں ہے کہ ان احکام کو, ان مسائل کو, ان علوم کو آپ کے سامنے پیش کیا جائے کہ لینے والوں نے لیا کہاں سے, مگر اپنے آپ کو کریڈٹ دینے کے لیے, یعنی اپنے کو مستحق سے تعریف ٹھہرانے کے لیے کوشش یہ کی کہ مضمون وہاں سے لو اور ذرا سا بدل کے, ذرا سا بدل کے اس کو اپنانے کی کوشش کرو. آج تک بھی یہی ہو رہا, آج تک بھی یہی ہو رہا ہے کہ انسان لیتا ہے کہیں سے, مگر اس کوشش میں کہ دنیا یہ نہ کہے کہ وہاں سے لیا گیا ہے, اس کو اپنانے کے لیے کچھ تھوڑی سی تبدیلی کی جاتی ہے, تھوڑی سی تبدیلی کی جاتی ہے. مگر میں نے ایک عجیب و غریب بات آپ کی خدمت میں پیش کی ہے, معلوم نہیں یہیں یا مرکزی امام بارگاہ میں, شاید مرکزی امام بارگاہ. وہ بات یہ تھی کہ اعجاز قرآن تو مستقل ہے مگر اعجاز وارثان کتاب یہ ہے کہ اگر وارث کتاب کسی فکر کو پیش کرے تو وہ فکر اتنی مربوط و منضبط و مسلسل ہوتی ہے کہ اگر اس فکر کی زنجیر میں سے کوئی ایک کڑی کہیں سے نکالے, ایک کڑی کہیں سے نکالے, تو وہ پوری زنجیر بکھر جاتی ہے, پوری زنجیر ٹوٹ جاتی ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایک مستقل فکر پیش کر رہے ہیں, نہیں, آپ نے جو تبدیلی کی, آپ نے جو تبدیلی کی, آپ نے یہ سمجھا کہ آسانی سے کڑی کو ہٹایا جا سکتا ہے, نہیں, اس کڑی کو ہٹانے سے آپ نے اس پورے سلسلے کو ختم کر دیا. یہ وارثان کتاب کی فکر کا معجزہ ہے کہ جب ہم ان سے افکار کو لیتے ہیں تو ہم اسی طرح سے پیش کرتے ہیں, ذرا سا بھی رد و بدل, اس میں انسان کے لیے فکر صحیح تک پہنچنے میں ممد و معاون نہیں ہوتا, ذرا سا رد و بدل انسان کو پریشان کر دیتا ہے. اس لیے جہاں کہیں یہ کوشش کی گئی, جہاں کہیں یہ کوشش کی گئی, غلط غلط ہے. اور آج یہ رونق, یہ رونق عالم اسلام میں, آج یہ افکار عالم اسلام میں, اب نام کیا لوں کہ کن علماء سے منسوب کیے گئے یہ افکار, کیا ضرورت ہے,
کیا ضرورت ہے، مگر اتنا جانتا ہوں، اتنا جانتا ہوں کہ کسی ویران بنجر بے آب و گیاہ زمین میں اگر کسی گوشے میں ایک نہایت ہی سرسبز و شاداب باغ ہو، اس میں سلیقے سے کیاریاں بھی ہوں، بہت ہی احتیاط سے نہروں کو بنایا گیا ہو، بیل بوٹے اپنے مقام پر ہوں، بڑے بڑے درخت سایہ فگن ہوں، اس کے حدود ہوں، اور اس کے علاوہ سارا رغبہ بن جاؤ، تو ایک عجیب بات یہ ہے کہ چونکہ پوری زمین کے تعلق سے اس باغ کو یاد کیا جائے گا، اس لیے وہ پورے شہر کا نام آتا ہے، وہ پورے گاؤں کا نام آتا ہے، وہ اس قریے کا نام آتا ہے کہ اس قریے کا باغ، اس گاؤں کا باغ، اس شہر کا باغ، بالکل یہی حال ہے اسلام میں آل محمد کا. علوم کو کہ جن علوم کا احسان ہے عالم اسلام پر، اگر ہم پیش کریں دنیا کے سامنے، تو کبھی یہ کہہ کے تو ہم پیش نہیں کر سکتے کہ یہ فکر ہماری ہے، ہم میں استطاعت ہی نہیں ہے، ہم میں استطاعت ہی نہیں ہے، ہمت ہی نہیں ہے، یارا نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں فکر ہماری ہے. اس لیے کہ اس فکر کے قابل نہ ہمارا دماغ ہے، نہ ہمارے اساتذہ کا دماغ ہے، نہ ہمارے سلسلہ اساتذہ میں کوئی یہ دعویٰ کر گیا کہ یہ فکر ہماری ہے. جہاں سے فکر کو لیتے ہیں اعلان کر دیتے ہیں کہ دیکھو یہ فکر، دیکھو یہ فکر. تو اب ایسے موقع پر جو کچھ بھی یہاں کہا جاتا ہے، اس کو سننے والے جب دلچسپی سے سنتے ہیں، جیسا کہ ان مجلسوں میں خصوصیت کے ساتھ بہت سے میرے ایسے احباب ہیں جو عقیدے میں میرے ساتھ نہیں ہیں، مگر اتفاقاً چونکہ یہیں قریب میں رہتے ہیں اور مسلسل وہ مجلسوں کو سن رہے ہیں، تو انہوں نے آج باضابطہ طور پر اپنے وفود کے ذریعے، اپنے وفود کے ذریعے مجھ تک یہ پیغام پہنچایا کہ وہ بہت زیادہ متاثر ہو رہے ہیں اس فکر سے، اور وہ قابل تحسین سمجھتے ہیں اس فکر کو. تو میں صرف ان کی خدمت میں اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ فکر میری نہیں ہے، دیانت کا تقاضا یہ ہے کہ یہ اعلان کر دیا جائے کہ یہ وارثان کتاب کی فکر. اب گفتگو یہاں تک پہنچے تو ہم کل سے اپنی فکر کو، یعنی کل کی تقریر سے اپنی فکر کو مسلسل کر دیں گے، مسلسل کر دیں گے. کل کی باتیں اگر یاد ہیں تو یقیناً اس میں ہم اضافہ اس انداز میں کریں گے کہ کل کی بنیادوں پر آپ کچھ اور آگے بڑھ سکیں. میں تقریر کو کل کی دہرانے کے قابل نہیں ہوں، نہ میرے پاس اتنا وقت ہے، تمہید ہی میں جو وقت گزر جاتا ہے کبھی کبھی میں اس پر افسوس کرتا ہوں کہ میرا اتنا وقت تمہید میں گیا، مگر جو ضروری باتیں ہیں ان کا محفوظ رکھنا تو آپ کے لیے بھی ضروری ہے نا، آپ کو بھی جاننا ضروری ہے کہ کیا فکر ہے، کیا اثر ہے، کیا فکر ہے، کیا اثر ہے، یہ آپ تک بھی تو پہنچنا چاہیے. بہرحال آج کی حد تک پہلے چند بنیادی باتوں کو سمجھ لیجیے، اور وہ یہ ہے کہ عرش الہی نہیں ہے مگر علم الہی. راوی نے پوچھا ومل عرش، قال هو العلم، عرش علم ہے. الرحمن علی العرش استوى، رحمان عرش پر مستوی ہوا، یعنی رحمان اپنے علم کے ساتھ سب پر محیط ہے، اس لیے کہ علم رحمت ہے، رحمت علم. اس کے لیے سورہ مومن کی آیت پڑھی گئی، ربنا
وسعت كل شيء رحمة وعلما. پروردگار تو ہر شيء پر محيط ہے اپنی رحمت اور اپنے علم. جس جس شيء پر علم محيط ہے وہاں رحمت کار فرما ہے. وہاں رحمت کار فرما ہے. رحمت کے دو جنبے ہیں, یا رحمانیت ہے یا رحیمیت ہے. یا رحمانیت ہے یا رحیمیت ہے. رحمانیت کی منزل کل زیر گفتگو تھی, آج کچھ اور آگے بڑھ جائیں. یاد رکھئے کہ علم ذات یعنی ذات واجب کو اپنی ذات کا علم ہے, اپنی ذات کا علم ہے. نتیجہ اس علم ذات کا حب ذات. علم ہے اپنی ذات کا, اس لئے اپنی ذات سے اس کو محبت. جملے زیادہ بلیغ نہیں ہے مگر یاد رکھنا ہے. واجب کو خالق کل کو اپنا علم ہے, اپنی ذات کا علم, اس لئے اپنی ذات سے محبت. حب ذات کا تقاضا ہے تجلی. حب ذات کا تقاضا ہے تجلی, اور تجلی کے لئے مبدا ہے رحمانیت. اپنی رحمانیت سے جب جلوہ فرماتا ہے تو ہر جلوہ, ہر تجلی, ہر شعاع, ہر کرن رحمت بھی ہے علم بھی. ذرا سا محفوظ کرتے جائیے, اگر مسائل سمجھ میں نہیں بھی آ رہے ہیں محفوظ کرنے کی کوشش کیجئے, آئندہ سمجھ جائیں گے آپ. مبدا تجلی کا رحمانیت ہے. کائنات اس کی رحمانیت کے آگے سربسجود ہے. یہ گفتگو ہے, یہ اب سورہ مریم. ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا. زمین و آسمان میں کوئی شے نہیں ہے مگر ہی کہ رحمان کی بارگاہ میں عبدیت کے ساتھ آئے. ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا. رحمان کے لیے عبدیت کی منزل پر زمین و آسمان کی ہر شے. رحمان قہار نہیں, غفار نہیں, قدوس نہیں, اس میں ذات نہیں. عبدیت اور رحمانیت, عبدیت اور رحمانیت, ایسی تجلی, ایسا جلوہ, ایسے وجود کا عطا کرنا, ایسے کائنات کا بنانا, عالم تکوین کو فروغ دینا, اس کی ربوبیت کا انتظام کرنا, اس کی تربیت کرنا, پالنا, پوسنا, پروان چڑھانا, خلقت کو منزل تک پہنچانا, یہ سب رحمانیت ہے. اور اس جنبہ رحمانیت کے سامنے سب سر جھکائے ہوئے. پھر ایک مرتبہ, ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا. رحمان کی بارگاہ میں یہ سب عبد ہیں. ہر شے, ہر شے عبد ہے. یعنی آفتاب عبد ہے, چاند عبد ہے, ستارے عبد ہیں, سیارے عبد ہیں. ذرے سے لے کے آفتاب تک, سرا سے سریا تک, سمک سے سما تک, کوئی چیز ایسی نہیں جو اس کی عبد نہ ہو. عبدیت کی حقیقت کیا ہے؟ عبدیت کی حقیقت ہے صلاحیت قبول و پذیرش. یہ عبدیت ہے, یہ عبدیت ہے. یعنی ادھر سے عطا, ادھر سے قبول. صلاحیت قبول. عبدیت کی حقیقت یہ ہے کہ وہ عطا کو قبول کرے, اور جیسے ہی عطا کو قبول کرے ہر قبولیت پر, ہر قبولیت پر اعتراف عطا کرے, اعلان کرے کہ یہ ملا, اب یہ ملا, اب یہ ملا. اور یہ اعلان اس لیے ہو, یہ اعلان اس لیے ہو کہ عطا تیری ہے, کسی اور کی نہیں, اور میں تیرا ہوں, کسی اور کا نہیں. عبدیت کا گفتگو ہے. ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا. زمین و آسمان کی کوئی شے ایسی نہیں جو اس کی عبدیت سے خارج ہو. عبدیت قوت قبول و پذیرش ہے. اب حیات جو کائنات کو ملی, کہیں قوی ہے, کہیں ضعیف ہے,
कहीं कमजोर है कहीं ताकतवर है। एक खलिये को भी हयात मिली है, एक कीड़े को भी हयात मिली है, एक पत्ते को भी हयात मिली है, एक जानवर को भी हयात मिली है, पहाड़ों को भी हयात मिली है, इंसान को भी हयात मिली है, मगर ये हयात कहीं कमजोर है कहीं कवि है, कहीं और ज्यादा कवि है कहीं और ज्यादा कवि है। जितनी हयात कवि होती जाए अब दीयत में ताकत आती है, जितनी हयात कवि होती जाती है अब दीयत में ताकत आती जाती है। और जिसकी हयात इतनी कवि हो कि उसके माफाओ किसी मखलूक की हयात इतनी कवी न हो तो उसके लिए कहते हैं अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहू व रसूलुह। अब्दियत मोहम्मद है قبول و پذیرش اپنے کمال پر اور اس صلاحیت کو دیکھ کر کہ اس بندے میں یہ صلاحیت ہے، اس حیات کے مرکز میں یہ صلاحیت ہے، اس مظہر اتم میں تجلیات رحمانی میں یہ صلاحیت ہے کہ ہماری ہر عطا کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے، نہ ادھر عطا میں کمی ہے نہ ادھر قبول میں کمی ہے۔ گواہی دیتے ہیں رسالت سے پہلے اس کی عبدیت کی، اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کا عبد ہے۔ اب آپ بولے گا اور پھر کائنات کا ہر ذرہ بھی عبد ہے، اس عبد سے اس عبد تک کتنے مدارج ہیں، ایک ذرہ بھی عبد ہے، ایک پتہ بھی عبد ہے، ایک ستارہ بھی عبد ہے، تو اس عبد سے اس عبد تک کتنے مدارج ہیں ذہن میں ہے۔ اور اگر وہ مدارج سمجھ میں آ گئے تو یہ بات بھی سمجھ میں آ سکتی ہے کہ اس عبدیت سے اس عبدیت تک کتنے مدارج ہیں، کتنے مدارج ہیں کہ یہ عبدیت وحی کے لیے چن لی جاتی ہے، اپنے پیغام کے لیے اس عبدیت کو چن لیا جاتا ہے، اس کی قوت قبول و پذیرش کو دیکھ کر اپنے پیغام کا مرکز بنایا جاتا ہے۔ اور کہا جاتا ہے کہ حبیب تمہاری عبدیت اس منزل پر کہ اگر کسی نے میری محبت کا دعویٰ کیا تو وہ دعویٰ متشابہ ہے۔ متشابہ ہے، قرآن کی آیت ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ، وہ لوگ جو ایمان لائے شدید ہیں اللہ کی محبت میں، متشابہ ہے، متشابہ ہے اس لیے کہ کوئی ساری دنیا کو چھوڑ کر ایک پہاڑ پر تنہا گزارے زندگی اور کہے اللہ کی محبت میں جی رہا ہوں، کوئی انسانوں سے تعلق توڑ کر کسی صحرا میں زندگی بسر کرے اور کہا اللہ کی محبت میں جی رہا ہوں، کوئی خانہ نشین ہو جائے اور کہے اللہ کی محبت میں جی رہا ہوں، اور کوئی اپنے علائق کو اتنا ہٹا دے کہ قوت لایموت سے بھی بیزار ہو جائے، کپڑوں سے بھی بیزار ہو جائے، کسی کی بھی پرواہ نہ کرے، عالم جذب میں آ کر یہ کہے میں اللہ کا دیوانہ ہوں اللہ کا محب ہوں، تو یہ محبت اب متشابہ ہو گئی۔ آپ سمجھ گئے نا متشابہ کے معنی، اتنی تقریروں میں شبہ پیدا ہو گیا، وہ محبت ہے یہ محبت ہے یہ محبت ہے یہ محبت ہے، آخر محبت کس کو کہتے ہیں، کس کو کہتے ہیں؟ تو ایسی ضرورت میں اس عبدیت مطلقہ کی ضرورت انسانیت کی تکمیل کے لیے اس واسطے تھی کہ رحمان کی طرف تو سب کی نظر ہے، مگر رحمان یہ چاہتا ہے کہ اگر کسی نے میری محبت کا دعویٰ کیا تو اس وقت تک یہ محبت متشابہ رہے گی جب تک کہ رسول کی پیروی رہے گی۔ اس لیے آیت آئی قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، کہہ دو اے رسول کہ اگر اللہ
کی محبت کا دعویٰ ہے، تم کو اگر اللہ کی محبت کا دعویٰ ہے پیروی میری کرو، میری پیروی کرو، محبت میں نہیں. یعنی میں محبت کر رہا ہوں اللہ کو، تم میرے ساتھ چلو، میری طرح سے محبت کرو، یہ مقصد نہیں ہے. رہے حیات میں میرے حکم کی تعمیل کرو. اور اتباع کے کیا معنی ہوئے؟ سورہ حشر کی آیت، وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا. جو رسول لائے لے لو، جس سے رسول روکے رک جاؤ. تو اب پتا چلا کہ محبت الہی کا میزان اور اس کے لیے معیار اتباع رسول ہے، اتباع رسول ہے. مگر اس منزل پر اتباع رسول میں پھر متشابہات پیدا ہو گئے. یہ عجیب بات، متشابہات پیدا ہو گئے. اور وہ یہ تھے کہ آج کیا کوئی یہ کہتا ہے، خدا کی قسم آج کوئی یہ کہتا ہے کہ میں اصول میں، فروع میں، عقائد میں، عبادات میں، احکام میں، نماز میں، روزے میں، وضو میں، غسل میں، میں یہ تحقیق کر چکا ہوں کہ رسول کا عمل یہ تھا، میرا عمل یہ ہے؟ کوئی ہے؟ کوئی ہے ایسا کہنے والا کہ یہ میری تحقیق ہے؟ رسول وضو اس طرح سے کرتے تھے، میں اسی طرح سے وضو کرتا ہوں. رسول اس طرح سے نماز پڑھتے تھے، میں اس طرح سے نماز پڑھتا ہوں. کوئی ہے؟ نہیں. تو پھر کیا ہوا؟ پھر یہ ہوا کہ جس کسی نے جس کسی دور میں تشابہ پیدا کرنے کی کوشش کی کہ یہ بھی عمل تھا، یہ بھی عمل تھا، یہ بھی عمل تھا، یہ بھی عمل تھا، ہمارے چار ائمہ فقہا، چار ائمہ فقہا، اللہ ان کے مدارج کو بلند کرے، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ، حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ، حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ، حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ، ایک ہی دور کے ہیں اور سب احادیث کو نقل کر رہے ہیں اور سب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ عمل رسول کا تھا. مگر سب کے سب اپنے اعمال میں الگ ہیں، سب اپنے اعمال میں الگ. اسی ہاتھ باندھنے اور کھولنے کو دیکھ لیجئے، اسی غسل و مسا کو دیکھ لیجئے، عبادات میں دیکھیے، احکام میں دیکھیے، عقائد میں دیکھیے، کتنا اختلاف آیا. اور سب کا یہی دعویٰ کہ قدمی مرتبت کا عمل یہ تھا. تو اب اس دعوے کو جانچ کر کے مسلمان مسلمان بن رہا ہے. اس دعوے کا امتحان لیا گیا؟ نہیں. انا وجدنا آباؤنا علی امت وانا علی آثارہم مقتدون، ہم نے اپنے باپ دادا کو یہی کرتے ہوئے پایا، ہم بھی یہی کر رہے ہیں. یہ زندگی. اس لیے گفتگو یہ تھی کہ اگر محبت متشابہ ہے تو اتباع کی منزل میں بھی تشابہ پیدا ہو. متشابہات سے خالی نہیں ہے اتباع کی منزل، کوئی ہو، رسول کا عمل یہ. تو اب اگر واقعہ یہ ہے کہ متشابہ کو دور کرنا ہے اور متشابہات کے لیے جیسا کہ کہا گیا راسخون فی العلم سے تاویل لینا ہے، تو آخر وہ منزل تاویل کہاں ہے؟ یہ گفتگو بہت زیادہ ٹیکنیکل ہے، بہت زیادہ اصطلاحی ہے، اور ظاہر ہے کہ مجلسوں کے لیے اس قدر اصطلاحی گفتگو بھی نامناسب ہوتی ہے. میں تو سلسلہ کلام میں ہوں، کل سے اپنی تقریر کو مسلسل کرنا چاہتا ہوں کل کی گفتگو سے. آواز یہ آئی قرآن مجید نے یہ فرمایا کہ اللہ کی محبت پہچانی نہیں جاتی کہ کہاں ہے. اس لیے اللہ کی محبت کے ساتھ فوراً نام لیا رسول کی محبت. رسول سامنے ہے، ان کا خیال رکھنا،
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. سورة نساء. جو رسول خود سے بگڑ کے جائے ہدایتوں کے آ جانے کے بعد، جو رسول سے انشقاق پیدا کرے ہدایت کے پہنچ جانے کے بعد، اور صاحبان ایمان کے راستے سے ہٹ کر راستہ اختیار کرے، تو جدھر منہ پھیر کے جاتا ہے ہم اس کو جانے دیتے ہیں، واپس نہیں لاتے، واپس نہیں لاتے، یہاں تک کہ وہ جہنم میں پہنچ جاتا ہے. یہ ہے انشقاق جو پیدا کرتا ہے رسول سے. اور پھر دوسری منزل پر آواز دی ہے اللہ کے رسول، ان لوگوں سے کہہ دو کہ اپنے معاملات میں بھی اگر وہ تم کو حکم نہ بنائیں، تم کو حکم نہ بنائیں، تو ان کے لیے ان کے اپنے فیصلے قابل قبول نہیں ہوں گے. پیغمبر کا تعارف کرواتا جا رہا ہے قرآن کہ عبدیت کو پہچانو، اس کی عبدیت کو پہچانو، یہاں تک کہ ایک منزل وہ آئی، من یطع الرسول فقط اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. ما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما، تو نے وہ مٹھی مٹی نہیں پھینکی، جب تو نے پھینکی تو گویا ہم نے اس مٹھی مٹی کو پھینکا ہے. اور پھر آگے چل کے الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، تیرے ہاتھوں پر بیعت نہیں کر رہے ہیں، اللہ کے ہاتھ اتنی قربت عطا کی، اتنی قربت عطا کر کے جب اپنے نزدیک بلایا تو کہا عبدیت کو ہم نے معراج بھی کروا دی. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا، پاک ہے وہ جس نے اپنے عبد کو معراج پر بلوایا اور اس کو اپنے نزدیک اپنے مقام قرب اور اپنی منزل دنا فتد اللہ پر پہنچا دیا. یہ سارے آیات تعارف کے لیے تھے کہ اگر مجھ سے محبت کرتے ہو تو میری محبت تو پہچانی نہیں جائے گی، پہچانی نہیں جائے گی. کل کے دن یہ کہہ دو گے کہ اللہ ہی کی محبت میں درخت کو محبت کر رہے ہیں، اللہ ہی کی محبت میں جانور کو محبت کر رہے ہیں، اللہ ہی کی محبت میں پتوں کو چاہتے ہیں، درختوں کو چاہتے ہیں، پانی کو چاہتے ہیں، اللہ ہی کی محبت میں آفتاب کو پکارتے ہیں. تو کہا خبردار، ایسا نہیں، ایسا نہیں ہے. عبدیت ساری کائنات میں ہے ضرور، مگر یہ عبد مطلق ہے. اگر میری محبت کو پہچانوانا ہے تو بتلاؤ نبی سے محبت ہے کہ نہیں. یعنی وہی کل والی آئے سورہ توبہ کی، سورہ برات، قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و ازواجکم و اخوانکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ. ابھی تیسری منزل زیر بحث نہیں ہے. ماں باپ کی محبت، اولاد کی محبت، بھائیوں کی محبت، ازواج کی محبت، رہے ہوئے مکانات کی محبت، منفعت بخش تجارتوں کی محبت، اگر یہ محبت ہے اللہ کی محبت سے بڑھ جائے، رسول کی محبت سے بڑھ جائے، تو ٹھہرو، امر خدا آ رہا ہے مگر آیت مکمل نہیں ہے. آیت کا ایک ٹکڑا چھوڑ رہا ہوں، آیت کا ایک ٹکڑا چھوڑ رہا ہوں. ابھی ہم اس منزل پر پہنچے، اللہ نے کہا میری محبت پہچانی نہیں جاتی جب تک کہ رسول کی محبت، اور اس کے بعد جب اس نے یہ اندازہ کیا کہ محبت رسول میں تشابہ ہوگا، جب مقدرات عزیز علیم میں یہ گزرا کہ نہیں اس محبت میں بھی تشابہ ہوگا، وجد بھی ہے، رقص بھی ہے، نام بھی ہے اس کا، ورد بھی ہے نام کا، ذکر بھی ہے، جھوم بھی رہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ ہم جھومیں گے نام لے کر، حکم پہ عمل نہیں کریں، ہم رقص کریں گے، شریعت پہ نہیں چلیں. تو کہا نہیں یہ تو غلط ہے، یہ تو غلط ہے. اب اس محبت کو پہچانوانے کے لیے آواز آئی کہ اگر یہ ساری چیزوں کی محبت، احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ، یعنی اب تیسری محبت کا تذکرہ کیا اور تیسری محبت کو بنایا میزان، اللہ کی محبت، رسول کی محبت، جہاد کی محبت. اللہ کی محبت نہیں پہچانی جاتی، معلوم نہیں کہاں بیٹھ کے محبت کر رہا ہے. رسول کی محبت میں متشابہات پیدا ہو رہے ہیں، معلوم نہیں کس حدیث میں عمل کر رہا ہے. اس لیے کہا ادھر آؤ، اب جنگ کے میدان میں آؤ. دیکھیے
سمجھ میں آتی ہے خالق کی محبت ہے, رسول کی محبت سمجھ میں آتی ہے, اس لیے کہ رحمت مطلقہ کے دو جملے تھے یا رحمانیت یا رحیمیت, مگر رحمانیت کا مظہر بھی اور رحیمیت کا مظہر بھی رحمت للعالمین قرار پایا, اس لیے کہا گیا کہ چلو رسول کی محبت بھی سمجھ میں آئی, ایک خالق کل ہے اور ایک انسان ہے, عبد مطلق ہے, نظر میں آتا ہے, محسوس ہے, معقول ہے, معلوم ہے, مگر اس کے ساتھ جہاد, جہاد کی محبت اگر جہاد کی محبت سے ماں باپ کی محبت, اولاد کی محبت, بھائیوں کی محبت, مساکین کی محبت, تجارتوں کی محبت اگر بڑھ جائے تو ٹھہرو, عذاب آ رہا ہے. اب محبت کی منزل پر تین نام لیے, اللہ کی محبت, رسول کی محبت, جہاد کی محبت. اللہ کی محبت پہچانی نہیں جاتی, رسول کی محبت کی آزمائش نہیں ہوتی جب تک کہ کوئی جہاد میں نہ جائے. اب آپ سمجھ گئے, اس لیے میں محکم محکمات قرآن سے شروع کر رہا تھا گفتگو کو, وہ توحید ہے اور محکم محکمات قرآن جہاد ہے. خدا ایک ہے محکم محکمات, مگر اس کا ثبوت اگر کہیں مل سکتا اور اگر اس کا دلیل کہیں دی جا سکتی جو محکم ہو, جو خود محکم ہو, وہ جہاد ہے. آسان منزل نہیں ہے جہاد کی, یعنی جہاں تلواریں برس رہی, جہاں تیر مسلسل چل رہے, جہاں دشمنی اپنے درجہ کمال پہ پہنچی ہوئی ہو, تھوڑی سی توجہ, جہاں قبیلہ قبیلے سے معاہدہ کر رہا ہو, اگر اس نے ہمارے قبیلے کے ایک آدمی کو بھی قتل کیا تو تمہارا پورا قبیلہ حلیف ہوگا, اس قسم کے ذریعے, اس حلف کے ذریعے پابند ہوگا کہ تم ہماری مدد کریں گے بدلہ لینے میں. ایک قبیلے کا دوسرا قبیلہ حلیف, دوسرے قبیلے کا تیسرا قبیلہ حلیف, تیسرے قبیلے کا چوتھا قبیلہ حلیف, اور اس طرح یہ قبیلے صف باندھ کے مقابل پر کھڑے ہوئے, اور ایسے میں ایک مجاہد چلا, بہت غور سے سنیے کس قدر اہم گفتگو, ایک مجاہد چلا, تلوار چلی یا نہیں چلی, مگر یہ ضرور ہوا کہ وہ پورے قبائل دشمن ہوئے, سارے حلیف دشمن ہوئے, سارے رشتہ دار دشمن ہوئے, ایک کے ہزاروں دشمن ہو گئے, ایک کے ہزاروں دشمن ہو, یہ تھا مجاہد, اس کے ہو گئے لاکھوں دشمن. اب اس مجاہد کا جو دشمن ہے وہ تو دشمن اس کا ساتھ دیتے ہیں, مگر جس نے اس مجاہد سے دوستی کی اس کے بھی لاکھوں دشمن. ظاہر ہے میں موضوع کا حق ادا نہیں کر سکا, مگر میں کیا کروں, مجبور تھا, ان مسائل کو خود سے گزرنا تھا, ان مسائل کو سمجھانا تھا. دیکھیں کس قدر اہم منزل ہے, ایک مجاہد ہے وہ حکم خدا و رسول سے جا رہا ہے, اللہ و رسول اس سے محبت کرتے ہیں, اللہ و رسول اس سے محبت کرتے ہیں, وہ اللہ و رسول سے محبت کرتا ہے پہاڑوں سے بیٹھ کے نہیں. مسجد کے گوشے میں نہیں, دنیا سے سر کے تعلق کر کے نہیں, کھانے پینے کو بند کر کے نہیں, تلوار لے کے میدان میں اتر کے اپنی جان کو بیچ کے. وہ اعلان کر رہا ہے کہ دیکھو محبت پہ دلیل یہ ہے, محبت پہ دلیل یہ ہے, تو دنیا جان رہی ہے کہ یہ محبت الہی میں بے چین ہو کے نکلا ہے. دنیا باوجود ساری دشمنیوں کے کہ جس کے لاکھوں دشمن وہاں ہے, اور نسلن بعد نسلن جس کی دشمنی جاری ہے, اپنی ساری دشمنی کے باوجود آج تک کسی نے علی پر یہ الزام نہیں لگایا کہ علی کی جنگ میں ریا تھی. Yeah!
آئی، ساری دشمنی تھی، مگر کوئی یہ الزام نہ لگا سکا۔ لوگوں نے کہا ہم بدر کا بدلہ لیں گے، ہم احد کا بدلہ لیں گے، ہم خیبر کا بدلہ لیں گے، ہم خندق کا بدلہ لیں گے، مگر کسی نے یہ نہیں کہا۔ دکھانے کو گئے تھے، ریاکاری کے لیے گئے تھے، دل میں کچھ اور تھا، رسول کو بتلانے کے لیے گئے تھے۔ کوئی کہہ نہیں سکتا جہاد کی منزل، جہاد محبت الہی کی وہ منزل ہے کہ جہاں انسان آزمایا جاتا ہے، جہاں انسان آزمایا جاتا ہے، جہاں انسان کا امتحان لیا جاتا ہے، اور اس منزل پر وہ ایسا مجاہد ہے کہ اس کے لاکھوں دشمن، لاکھوں، اور پھر ایک دور میں نہیں، ہر دور میں، ہر صدی میں دشمنی جا رہی ہے، دشمنی جا رہی ہے۔ بدر کا بدلہ، بدر سن 2 ہجری، 61 ہجری میں بدلا، 120 میں بدلا، 200 میں بدلا۔ میں ابھی آپ کو اس سلسلے میں متوجہ کرنا چاہتا ہوں، اور تھوڑا سا آج میں نے تمہید میں وقت لے لیا تھا، مگر بہت ضروری تھی وہ تمہید، اس لیے میں اپنے آپ کو نتیجے تک پہنچا رہا ہوں کہ مجاہد وہ کہ جو اللہ اور رسول کا محبوب ہو، لفظوں کو آپ سمجھیں گے، یاد رکھیں گے، جو اللہ اور رسول کا محبوب اور جو اللہ اور رسول کا محب، وہ میدان میں اور اس کے لاکھوں دشمن۔ اب کوئی اگر یہ اعلان کرے ہم بھی اس کے دشمن، تو سب اس کے دوست، اور اگر کوئی یہ کہہ دے ہم اس کے دوست، ہم اس کے دوست، تو سب دشمن۔ جو اس کا دشمن ہے وہ اس کے دوست کا دشمن، اس لیے وہ مجاہد بھی جہاد میں مصروف ہے، اس کا دوست بھی جہاد کیے گا۔ اس لیے علی کی محبت جہاد پیغام ہے، علی کی محبت جہاد پیغام، اور جو مجاہد مر جائے جہاد کے عالم میں وہ شہید ہے۔ اس لیے جو آل محمد کی محبت میں مر جائے، کل بھی میں نے اس کی وضاحت کی، آج بھی وضاحت کرنا چاہتا تھا، اور میں چاہتا تھا کہ دلوں میں اتر جائے، دلوں میں اتر جائے کہ محبت کرتے ہوئے اگر مر جائے تو جہاد کر رہا ہے۔ بھائی گفتگو بڑی اہم ہے، بڑی اہم ہے، میں اس جملے پہ ختم تو کروں گا، مگر چاہتا ہوں کہ میں پوچھ رہے تاکہ میرے لیے کل کا سلسلہ ملے، پرسوں کی گفتگو ہو سکے۔ آل محمد کی محبت میں جو مر جائے شہید، اس لیے کہ اس محبت میں تشابہ نہیں ہے، بالکل صاف، یہ وہ محبت ہے جہاں متشابہ نہیں ہے محبت، اس لیے کہ یہ محبت کرنے والا اور جہاد کرنے والا ایک ہے۔ کس کس سے لڑ رہا ہے، کس کس سے ٹکرا رہا ہے، کس کس سے برسر پیکار ہے، کتنی طاقتیں اس کو گھرک رہی ہیں، مگر اس نے یہ طے کر لیا ہے کہ اب میں تو مجاہد ہوں، اب میں تو مجاہد ہوں، بستر خواب پر، بستر خواب پر اگر موت آئے تو شہادت ہے، اس لیے کہ بستر خواب پر ہونے کے باوجود اتنے دشمن ہیں، اتنے دشمن ہیں۔ اس لیے اس محبت کا انجام شہادت ہے، جہاں غلاموں کو یہ درجہ ملے وہاں گھرانے کا کیا حال ہے، ان کی شہادتوں کا کیا تذکرہ، ان کی کیا گفتگو ہے۔ تقریر ختم ہوئی، تقریر ختم۔ جب غلام کو یہ منزلت ملتی ہے، دشمنی، کتنی دشمنی، کتنی دشمنی۔ آئیے میں اپنے سلسلہ گفتگو پہ آؤں، مسلسل مصائب میں جو میرا سلسلہ ہے، آپ کو معلوم ہے کہ حسین کی کم سن بچی نے شام میں انقلاب پیدا کر دیا، شام میں انقلاب پیدا، اور اب اس انقلاب پہ گفتگو کر رہا ہوں۔ یہ انقلاب ایسا ہوا، ایسا کہ ایک طرف حکومت یہ چاہتی تھی کہ تاریخ بنی امیہ میں
اس بچے کا نام شام کے قید خانے کے تعلق سے نہ آئے اور حکومت کو یہ ضد تھی کہ وہ حکومت سرے سے انکار کر کہ سکینہ کی شہادت شام میں واقع ہی نہیں. دیکھیے اب دشمنی کا کمال, ایک پروپیگنڈا چلا کہ وہ بچی نہیں ہے, سکینہ نہیں سکینہ. تو آج کی گفتگو میں کام کی باتیں, اللہ نے حسین ابن علی کو, اللہ نے حسین ابن علی کو تین بیٹے دیے تھے, تین بیٹیاں دی, تینوں بیٹوں کے نام علی تھے, تینوں بیٹیوں کے نام فاطمہ. اب یاد رکھیں گے آپ یہ کام کی باتیں, ایک کو علی اکبر کہا, ایک کو علی اوسط کہا, ایک کو علی اصغر کہا. مگر علی اکبر کو خیمے سے باہر نکلنے کا موقع نہیں ملا تھا, چونکہ علی اکبر بیمار تھے. علی اوسط سامنے آئے تو لشکر نے انہی کو علی اکبر جانا, اور اس طرح سے ام لیلہ کا لال علی اکبر مشہور ہو گیا. ورنہ علی اکبر امام زین العابدین تھے, میدان میں نہیں آئے تو دنیا یہی سمجھی بڑا بیٹا آیا. بڑے بیٹے کا سن حسین کے بڑے بیٹے کا سن کربلا میں 24 برس کا تھا, علی اکبر کا سن 18 برس کا, علی اصغر 6 مہینے کے. حسین کتنی بیٹیاں تھیں؟ تینوں کے نام فاطمہ. بڑی صاحبزادی امام حسن کے بڑے بیٹے کو بیاہی گئی تھی, حسن مسنہ کو, حسن مسنہ کو, کہ جن کی اولاد سے آج سادات حسنی ساری دنیا میں پھیلے ہوئے, اور انہی کی اولاد سے یہ تباہ تباہی کا گھرانہ ہے جو اس وقت نیابت امامت کے فرائض انجام دے رہا ہے. یہ اولاد امام حسن مشتبہ ہے, بڑی بیٹی. اب رہ گئی دو بیٹیاں, ایک بیٹی 9 برس کی ہے, ایک بیٹی چھوٹی ہے, دونوں کا نام فاطمہ ہے, دونوں کا نام فاطمہ. بڑی بیٹی کے لیے تو طے پا گیا کہ حسن مسنہ کی بیوی ہے, دوسری صاحبزادی کے لیے یہ کہا گیا کہ بیمار تھی, وطن میں رہ گئی, وطن میں رہ گئی. چونکہ امام حسن کے صاحبزادے کی ایک بیوی فاطمہ ہے, اس لیے مقاتل نگاروں نے اس شہزادی کو منسوب کیا فرزند حسن سے, کبھی حسن مسنہ کے نام سے, کبھی قاسم کے نام سے. میں اس کے بعد تفصیل نہیں دوں گا کہ کہاں غلط فہمی ہوئی, کہاں غلط فہمی. دوسری صاحبزادی تھی فاطمہ, کہ جو یا بیمار مدینے میں رہ گئی, یا اگر کربلا میں آئی بھی ہے تو ان کا سن 9 برس کا ہے, 9 برس کا ہے. ایک تیسری بیٹی ہے جو کم سن ہے, تیسری بیٹی ہے حسین کی جو کم سن ہے, یہ بحث بہت غور سے سنیے. تیسری بیٹی ہے جو کم سن ہے, شام کے قید خانے میں ایک بچی یقینی مر گئی. یہ سارے علماء مقاتل لکھتے ہیں کہ یزید نے یہ کہا, فقد ماتت بنت من بنات الحسین, حسین کی بیٹیوں سے ایک بیٹی مر گئی. اور اس کے بعد کا جملہ سنیں گے آپ, وہ کانت صغیرت, وہ بہت چھوٹی تھی, وہ بہت چھوٹی. یہ تو ہے آپ کا مقتل اور ساری تحقیق, کہ جو بیٹی حسین کی شام کے قید خانے میں وفات پاتی ہے وہ صغیرہ ہے, چھوٹی ہے. اور ایک پتہ چلتا ہے کہ جب حسین وقت آخر کے لیے, رخصت آخر کے لیے خیمے میں آئے, تو ایک بچی دوڑ کے گھوڑے کے قدموں سے نکل گئی. وہ کم سن تھی, وہ بچی چھوٹی تھی, تو اس بچی کو گود میں لے کے امام نے کہا تھا یہ الفاظ سے, سکینہ نہ رو بیٹی, بہت رونا ہے. سکینہ نہ رو, بہت رونا ہے. سکینہ آؤ آؤ, ہمارے سینے پر لیٹ جاؤ. سکینہ ہم تمہارے لیے پانی کا انتظام کریں. یہ بچی چھوٹی تھی, اس سے کوئی چھوٹی بیٹی نہیں تھی حسین کو. یہ بیٹی شروع سے کربلا سے مرکز نگاہ دوست دشمن تھی.
دشمنوں کی نگاہیں اس بچی پہ اس لیے تھی کہ یہ بچی پورے گھر کے لیے محبت کا مرکز تھی, اس لیے کہ پورا گھر جانتا تھا کہ اس کا باپ اس کو بہت چاہتا تھا, اس کا باپ اس کو بہت چاہتا تھا. پھوپھی کی گود میں آئے, ماں کی گود میں جائے, چچی کی گود میں آئے, ابھی تو بیمار سے باتیں کرے, پورا گھر بچی کے ناز اٹھائے, سب کی نگاہیں اس بچی پر تھی. یہ بچی شام کے دربار میں آئی اور اس بچی نے سارے درباریوں کی نگاہوں کو اپنی طرف کر لیا, اپنی طرف کر لیا. اور اب یزید کہتا ہے فقط ماتت بنت من بنات الحسین, حسین کی بیٹیوں میں سے ایک بیٹی مر گئی, وہ کانت صغیرت اور وہ چھوٹی تھی. اب طے کرے محقق کہ وہ کون بیٹی تھی, وہ کون بیٹی تھی. تاریخ بنی امیہ نے اس میں ایک شگوفہ نکالا اور یہ کہا کہ نہیں, کربلا کے بعد بھی زندہ رہی, بیٹیاں کل تین ہیں, چھوٹی بیٹی یہی ہے, وہ مر گئی. نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ یہ ہوا کہ آج اگر کوئی شام جائے تو اس کو یہ نہیں کہا جائے گا کہ یہ سکینہ کا مزار, اسے کہا جائے گا یہ رقیہ بنت الحسین, کسی سے کہا جائے گا یہ زینب بنت الحسین, کسی سے کہا جائے گا یہ فاطمہ بنت الحسین, کسی سے کہا جائے گا یہ عاتقہ بنت الحسین. اس لیے کہ جب یزید سے شام والوں نے پوچھا اچھا بچی تو مر گئی, نام بتا, اس نے کہا مجھے بھی نام نہیں معلوم, کوئی کہتا ہے زینب مر گئی, کوئی کہتا ہے فاطمہ مر گئی, کوئی کہتا ہے عاتقہ مر گئی, کوئی کہتا ہے رقیہ مر گئی. تو اس وقت دربار والوں نے یہ پوچھا تھا کہ اچھا نام نہیں معلوم ہے تو نہیں معلوم, صرف اتنا بتلا دے یہ وہی بچی ہے نا جس کے گلے کو کس کے باندھا, جس کے گلے کو کس کے باندھا تھا, یہ وہی بچی ہے. اب یزید جواب نہ دے سکا, آج کی تقریر ہو گئی, میں نے سلسلے سے یہ تقریریں کی میری شہزادی کی شہادت کے سلسلے میں, فقط اس لیے کہ غلام اتنا عرض کریں گے بی بی آپ کا بھی غم بنایا, شہزادی آپ کا بھی ماتم کیا گیا, آپ کے پدر گرامی کے ساتھ یزید نے اطلاع دی عابد بیمار یا میت باہر نے. میرے مظلوم امام نے پکار کے کہا کہ دربان کہہ دو کہ ہم کو کسی کی مدد کی ضرورت نہیں, ہم خود اپنے بہن کی قبر کھودیں گے, اللہ فتح خیبر کا پوتا علی کا بیٹا